बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं साबिर शाकिर को यूट्यूब चैनल पे। आज है 12 नवंबर साल 2020 और दिन है आज जुमेरात का। आज आपसे बहुत ही अच्छी खबर शेयर करते हैं। खुशखबरी है, अच्छी खबर है हमारे लिए, मुसलमानों के लिए, और बुरी खबर है आर्मीनिया के लिए और फ्रांस के लिए, जो कि ख्वाब देख रहे थे कि ये जंग वो जीत लेंगे। तो सूरत हाल ये है कि जनाब अब बाकायदा तौर पे आर्मीनिया ने अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली है इस जंग में अज़रबैजान से, और अज़रबैजान फातह करार पाया है और आर्मीनिया ने हथियार फेंक दिए और वो तमाम शराइत अज़रबैजान की मान ली जो कि पेश की गई थी। कराबाख जो कि मुतनाज़ा इलाका था, बल्कि अज़रबैजान का इलाका था, उस पर काबिज़ था आर्मीनिया, और उसके अहम तरीन इलाके अज़रबैजान ने अपने कंट्रोल में हासिल कर लिए। और इंतहाई अहम शहर जो है वो शोशा, वो भी अज़रबैजान के पास रहेगा जो कि उसने कब्ज़ा किया है और आर्मीनिया की सरहद पे ये वाक़या है। और ख़ास तौर पे इसके अलावा ये बाकायदा तौर पे जी सरेंडर पेपर पे साइन हुए, और रूस, अज़रबैजान और आर्मीनिया ये तीन मुल्कों ने साइन किए और ये मुआहिदा तय पाया जनाब इन तीन मुल्कों में। और रूस ने और तुर्की ने इस पे अहम तरीन काम किया। 6 हफ्तों से ये जंग जारी रही और बीसियों नहीं बल्कि 100 से ज़्यादा, सैकड़ों कह सकते हैं, छोटे बड़े टाउन, कस्बे, देहात और चंद बड़े शहर जो हैं वो आर्मीनिया के हाथ से निकल गए और अज़रबैजान के हाथ में हैं। लेकिन इसमें जो अहम तरीन चीज़ है जनाब वो बड़ी मज़े की है। उसमें आखिर तुर्की ने और अज़रबैजान में, सारी डिटेल आपको देता हूँ, लेकिन साथ साथ में आपको छोटी छोटी खुशखबरियाँ देता रहूँ साथ साथ। इसमें एक तो जनाब पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पे अज़रबैजान को इस फतह पे मुबारकबाद दे दी है, और न सिर्फ मुबारकबाद दी बल्कि बाज़ाब्ता तौर पे। और उसमें दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान जाहिद चौधरी ने, जनाब जाहिद हफीज़ चौधरी ने बाकायदा तौर पे स्टेटमेंट इशू की और उन्होंने कहा कि जनाब ये अज़रबैजान की कामयाब फतह पे उनका खैर मकदम करते हैं और जंग बंदी पर भी खैर मकदम करते हैं। और इसमें अज़रबैजान ने शानदार, और अज़रबैजान की फ़ौज ने और अवाम ने शानदार कारकर्दगी का मुज़ाहरा किया और अपना हक़ वापस लिया। और इसके अलावा अज़रबैजान के मौक़िफ़ की मुसलसल पाकिस्तान ने हिमायत भी रखी, और इस सिलसिले में और बहुत सी मख्फी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान की तरफ से की गई। मसलन अब ये ख़ुद आप नतीजा निकालें, हम अपनी ज़ुबान से क्या बयान करें कि अज़रबैजान के सफ़ीर ने, जनाब आज़री सफ़ीर ने एक ट्वीट किया है। उसमें उन्होंने कहा है कि हमारा परचम, यानी कि अज़रबैजान का परचम, पाकिस्तान और तुर्की के परचमों के बिना अधूरा है। और उन्होंने कहा कि जनाब 102वीं सालगिरह थी, 102, और ट्विटर पे उन्होंने अपना पैगाम दिया और उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि तुर्की और पाकिस्तान ने अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान जारी जंग में हमारी भरपूर हमायत की थी। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि जनाब आर्मीनिया के ख़िलाफ़ जंग में शोशा शहर आज़ाद करवाने के लिए हम सब खुशियाँ मना रहे हैं, और इस जश्न में इस जश्न में अज़रबैजान में तुर्की और पाकिस्तान के परचम अज़रबैजान के अवाम लहरा रहे हैं। और जो फ़तह का जश्न मनाया गया शोशा शहर पे कब्ज़े का और अज़रबैजान की फ़तह का, उसमें जो अहम चीज़ थी वो थी कि तुर्की और पाकिस्तान के कौमी परचम जो हैं वो आज़री शहरियों ने उठाए रखे थे, अपने घरों में लहराए जा रहे हैं। अज़रबैजान में इस वक्त तुर्की और पाकिस्तान के कौमी परचम भी लहराए जा रहे हैं, जबकि आर्मीनिया का परचम सरनिगूं हो गया है। और उसका नतीजा ये निकला कि जैसे ही ये जंग बंदी और आर्मीनिया के वज़ीर आज़म ने अपनी शिकस्त तस्लीम की, उसके बाद आर्मीनिया के
جو لوگ ہیں وہ نکلے جی سڑکوں پہ، نہ صرف سڑکوں پہ نکلے بلکہ پارلیمنٹ میں گھس گئے اور وہاں کے اسپیکر کو بھی درکت بنایا اور صدارتی محل میں چلے گئے اور وہاں پہ بھی توڑ پھوڑ کی اور ٹھیک ٹھاک وہاں پہ ٹھکائی کی، کیونکہ آذربائیجان کے فتح پہ آرمینین عوام جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ غصے میں تھے اور انہوں نے یہ شکست جو ہے اس کو تسلیم نہیں کیا، لیکن جنگ بندی کا معاہدہ دستخط ہو چکا جناب، جنگ بندی کے معاہدے پہ دستخط ہو گئے اور انہوں نے شکست جو ہے وہ تسلیم کر لی، اس لیے اس عوامی رد عمل میں کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن توڑ پھوڑ بہت بھرپور کی۔ اس کے بعد جی ایک اور چیز آپ کو بتا دوں کہ ترکی کے صدر طیب اردوان نے یہ کہا ہے کہ جناب یہ باقاعدہ طور پہ انہوں نے بھی ایک خطاب کیا اور انہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ معاہدہ جو طے پایا ہے اس کے مطابق آذربائیجان فاتح قرار پایا ہے اور یہ تنازع جو ہے قراباخ کا مستقل طور پہ ختم ہو گیا اور آذربائیجان نے اپنے علاقے واپس لے لیے اور آرمینیا جو ہے وہ اس جنگ میں شکست خوردہ قرار پایا۔ اور یہ طیب اردوان نے اور انہوں نے کہا کہ ہم مسلسل اس کی حمایت بھی جاری رکھیں گے آذربائیجان کی، اور انہوں نے ایک اور بات بھی کی، انہوں نے کہا کہ جناب یہ اس جنگ بندی میں جو معاہدہ ہوا ہے اور اس معاہدے کی پاسداری کے لیے روس اور ترکی برابر اس پہ نظر رکھیں گے اور فریقین کو اس پہ خلاف ورزی نہیں کرنے دیں گے۔ یہ بتا دوں کہ درمیان میں ایک موقع ایسا بھی آیا کہ جناب یہ کہا گیا کہ آرمینیا کی اس جنگ میں، دو ملکوں کی جو جنگ ہے، اس میں یہ طے پایا کہ جناب تیسرا ملک جو ہے وہ بھی اس میں کود پڑے اور ان کو سپورٹ کیا جائے، لیکن ترکی نے واضح طور پہ کہہ دیا تھا کہ جناب اگر کوئی ملک آیا تو پھر کافی کچھ ہو سکتا ہے۔ اور ایک اور بات بھی بتا دوں کہ آذربائیجان نے اس جنگ میں روس کا فوجی ہیلی کاپٹر بھی مار گرایا تھا اور اس میں سوار جو روسی فوجی تھے وہ بھی مارے گئے تھے اور اس کو یہ کہا گیا تھا کہ یہ غلطی سے ہو گیا، یہ دشمن کا انہوں نے سمجھ لیا تھا، اور لیکن اس میں پھر ولادیمیر پوٹن نے بھی آذربائیجان کی یہ وضاحت مان لی تھی۔ اب آتے ہیں جناب جو معاہدہ طے پایا ہے اس میں کیا ہے۔ اس معاہدے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جی امن معاہدے کو آذربائیجان کی فتح قرار دیا گیا ہے اور آذری صدر الہام علیوف، آرمینیائی وزیر اعظم نکول اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے اس پہ دستخط کیے ہیں اور اس پہ عمل درآمد بھی شروع ہو چکا ہے۔ اس معاہدے کے بعد جناب آذری صدر الہام علیوف نے باقاعدہ طور پہ فتح کا اعلان کیا اور جس کے بعد آذری قوم سڑکوں پر نکل آئی اور تاریخی دن قرار دیا گیا اور انہوں نے کہا کہ جناب قراباخ کا تنازع اپنے اختتام کو پہنچا اور آج ہم نے اپنی شاندار فتح جو ہے وہ حاصل کر لی۔ یہ آذربائیجان کا پیغام انہوں نے قوم سے خطاب کیا۔ آرمینیائی وزیر اعظم نے شکست کا اعتراف کیا اور انہوں نے شکست کا اعتراف کرتے ہوئے یہ تسلیم کیا کہ جناب ان کے فوجی وسائل جو ہیں وہ ختم ہو گئے تھے اور اگر یہ سمجھوتا ہم نہ کرتے، یہ شکست تسلیم نہ کرتے تو انہوں نے کہا کہ اس کے بعد ہمیں مزید سنگین نقصان ہو سکتا تھا اور آرمینیا کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی جو ہے وہ خطرے میں پڑ گئی تھی۔ پھر جناب اس معاہدے کے تحت آرمینیا کی فوجیں جو ہیں وہ اب پیچھے ہٹ گئی ہیں جناب، اور جو مقبوضہ علاقے ہیں یعنی کہ جو فتح شدہ علاقے ہیں وہ آذربائیجان کے پاس رہیں گے اور کوئی علاقہ واپس نہیں کیا جائے گا۔ اس معاہدے کے تحت یہ ہوا ہے کیونکہ آذربائیجان نے بہت سارے علاقے جی اور سینکڑوں قصبے، دیہات اور چند بڑے شہر جو ہیں شوشہ سمیت وہ ان پہ قبضہ کر لیا تھا اور اپنے علاقے واپس لے لیے تھے، اور
یہ پورا آپ نقشہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آرمینیا کی باؤنڈری پہ یہ شہر واقع ہے جناب شوشا، اور یہ اس پہ انہوں نے قبضہ کیا ہے، اور مختلف جو آپ دیکھ رہے ہوں گے ادھر مختلف سٹارز، یہ تمام علاقے جو ہیں وہ انہوں نے واپس اپنے قبضے میں لیے ہیں آذربائیجان نے۔ اور یہ میں بتا دوں کہ ایک چھوٹا سا کہ آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان جھگڑا تھا جی قراباخ کے معاملے پہ، اور قراباخ کا علاقہ جو کہ تاریخی اعتبار سے، جغرافی اعتبار سے روس نے آذربائیجان کا ڈکلیئر کیا تھا، لیکن آرمینیا نے اس پہ علیحدگی پسندوں کا قبضہ، اور آرمینیا ان کو سپورٹ کر رہا تھا۔ 2-3 جنگیں اس سے پہلے ہو چکی تھیں، اور اقوام متحدہ کی قراردادیں موجود تھیں کہ جناب یہ ہم اقوام متحدہ اس معاملے کو حل کرے گا، اور جنگ بندی یہ تیسری بڑی جنگ تھی۔ اور اسی طریقے سے جیسے فلسطین اور اسرائیل کا معاملہ ہے، جیسے مقبوضہ کشمیر کا معاملہ ہے، یہ تیسرا ایشو تھا جو اقوام متحدہ میں پینڈنگ تھا۔ تو آذربائیجان نے اس کو خود طاقت کے زور پہ، اپنی فوجی قوت کے بل بوتے پر اس کو حل کیا اور اپنے علاقے واپس لے لیے۔ اب جناب اس میں تقریباً یہ جناب 5 سال تک جو روس کے اور ترکی کے جو فوجی دستے ہیں وہ جو ایک علاقہ آرمینیا کو جو قراباخ کے دارالحکومت خانقندی سے ملانے والی راہداری ہے اس کو کنٹرول کریں گے، تاکہ دوبارہ اس پہ در اندازی نہ ہو، قیدیوں کا تبادلہ کیا جائے گا۔ اور ایک اور بات بتا دوں کہ جناب علاقے میں روسی فوج اور ٹینکس جو ہیں وہ داخل ہو چکے ہیں اس راہداری میں، اور ترکی جو ہے وہ بھی اپنا اس علاقے میں قیام امن کے لیے اپنا کردار ادا کرے گا۔ اب 6 ہفتے کی جاری جنگ میں جناب آرمینیا کے 1200 سے زائد، یہ آرمینیا خود تسلیم کرتا ہے کہ اس کے 1200 سے زائد فوجی جو ہیں وہ مارے گئے، اور جبکہ حقیقت یہ ہے کہ روس کی اطلاعات یہ ہیں کہ جناب صدر ولادیمیر پوٹن نے جو بتایا ہے، انہوں نے کہا جی دونوں جانب 5000 سے زائد ہلاکتیں ہوئی ہیں، اور اس میں جو زیادہ حصہ ہے وہ ہے آرمینیا کا فوجی نقصان بہت ہوا ہے، فوجی ساز و سامان ان کا گیا، ٹینکس گئے، میزائل گئے، توپیں گئیں، اور یہ بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، ان کی فوجی تنصیبات کو ہٹ کیا گیا۔ جبکہ آرمینیا نے زیادہ شہروں پہ کی تھی بمباری، جس سے 80 سے زائد آذربائیجان کے عام شہری جو ہیں سول وہ شہید ہوئے تھے۔ اس کے بعد جناب میں آپ کو بتا چکا ہوں مختلف سچویشن آذربائیجان میں اس فتح پہ جشن، ترکی پاکستان کا جناب پرچم سر بلند، اور اس کے علاوہ فوجی جوانوں کی تصویریں اٹھائی ہوئی تھیں، اور ساتھ ہی ساتھ خواتین جو ہیں وہ بھی آذری پرچم کے ساتھ آ رہی تھیں، اور ترکی اور پاکستان کے پرچم بھی آپ کو اس میں نظر آ رہے ہوں گے جو کہ لہرائے جا رہے ہیں۔ اور اس کے بعد کیا ہوا، پارلیمنٹ میں عوام آرمینیا میں غصہ پارلیمنٹ میں گھس گئے، اور گھس کر انہوں نے وہاں پہ ٹھیک ٹھاک نقصان پہنچایا، اور نہ صرف نقصان پہنچایا بلکہ اسپیکر کی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ٹھکائی کر دی، سرکاری عمارتوں کو نقصان پہنچایا، اور اس کے بعد کیونکہ نکورنو قراباخ آذربائیجان کا تسلیم شدہ علاقہ تھا، اس لیے اس پہ آذربائیجان نے قبضہ کر لیا اور واپس لے لیے۔ یہ تنازع 1988 سے جاری ہے جناب، اور اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ 32 سال ہو گئے، اور اب تک سینکڑوں لوگ مارے جا چکے تھے، لیکن بالآخر آذربائیجان نے اس میں ایک اور چیز بھی میں آپ کو بتا دوں کہ آذربائیجان کیوں پاکستانی اور ترکی کے پرچم جو ہیں وہ وہاں پہ لہرائے جا رہے ہیں، اور عوام جو ہے، اور کیوں آذربائیجان کے سفیر جو ہیں، تو اس میں بہت ساری چیزیں ہڈن ہیں، اور اس میں کہا یہی جا رہا ہے کہ ترکی اور پاکستان دونوں نے بھرپور سپورٹ کیا آذربائیجان کا، کیونکہ آذربائیجان اور ترکی دونوں سے جو آذربائیجان ہے، ترکی اور پاکستان دونوں سے اسلحہ بھی خریدتا ہے، اور ایک اور بھی اس میں اہم بات ہے کہ آذربائیجان اسرائیل سے بھی اسلحہ خریدتا ہے۔ اچھا جی، شرائط میں آپ کو بتا دوں، 3-4 بتا دیتا ہوں، زیادہ نہیں۔ جنگ بندی کے معاہدے کے تحت جی آذربائیجان کو اختیار دیا گیا ہے کہ اس دوران
उन इलाकों पर वो अपना कंट्रोल बरकरार रखेगा जिनको सितंबर के बाद, यानी कि इस जंग के शुरू होने के बाद जो इलाके अज़रबैजान ने हासिल किए हैं, फ़तह किए हैं, उन पर अज़रबैजान का कंट्रोल बरकरार रहेगा। यानी अब वो ना तो आर्मीनिया के इलाके कहलाएंगे और ना ही काराबाख के इलाके कहलाएंगे, बल्कि वो अब अज़रबैजान का इलाका तस्लीम किया जाएगा। उसके बाद ये निकोर्नो काराबाख को बैनुल अक़वामी तौर पर भी अज़रबैजान का हिस्सा तस्लीम किया गया। लिहाजा अब निकोर्नो काराबाख जो है, जिन इलाकों पे कब्ज़ा किया जा चुका है, वो सब के सब इलाके अब अज़रबैजान के कहलाएंगे और जो बकिया रह गए हैं, अगर 2-4 हैं, तो उन पे भी कंट्रोल हासिल किया जाएगा। मुआहिदे के तहत जी आर्मीनिया के वज़ीर आज़म निकोल का कहना था कि अमन मुआहिदे पर दस्तखत उनके लिए बहुत ही तकलीफ़ दे और नाकाबिले बयान हद तक तकलीफ़ दे थे। यानी जो मुआहिदा किया है आर्मीनिया के वज़ीर आज़म ने, तस्लीम किया है कि ये हमारी शिकस्त है, और वो इसलिए उन्होंने कहा कि ये शिकस्त तस्लीम की गई क्योंकि आर्मीनिया की फ़ौज ने भी यही तजवीज़ किया था, और आर्मीनिया की फ़ौज ने और आर्मीनिया के फ़ौजी हुकाम ने वाज़ेह तौर पर यह कह दिया था। या आर्मीनिया के वज़ीर आज़म बता रहे हैं, जब ये हल्ला गुल्ला हुआ, उन्होंने कहा कि आर्मीनिया की फ़ौज ने यह कह दिया था कि अब हम मज़ीद लड़ने की पोजीशन में नहीं हैं, हमारा जंगी नुकसान बहुत ज़्यादा हो चुका है, हमारी हलाकतें बहुत ज़्यादा हो चुकी हैं और हमारी फ़ौज थक चुकी है, और अब मज़ीद अगर इसको जंग में धकेला गया तो आर्मीनिया का मज़ीद जो मेन आर्मीनिया जो मुल्क है, ये तो निकोर्नो काराबाख का इलाका था जो कि अज़रबैजान का था और वो वापस ले रहा था। और आर्मीनिया के वज़ीर आज़म ने कहा कि अगर ये फ़ौज कह रही है, आर्मीनिया की फ़ौज, कि अगर हम मज़ीद जंग जारी रखते हैं तो फिर हमारी फ़ौज थक चुकी, हमारा असलहा ख़त्म हो चुका और नाकाफ़ी है एक बाकायदा जंग के लिए। अज़रबैजान का पलड़ा हर एतबार से भारी है, इसलिए इस मौके पे सरेंडर करना, जंग बंदी करना ही हमारे मफाद में है, और अज़रबैजान की जो शराइत हैं वो मान ली जाएँ, जिसके तहत तमाम मफतूहा मकबूजा इलाके अज़रबैजान के तस्लीम कर लिए गए। और ये आर्मीनिया के वज़ीर आज़म ने कहा है कि हमारी फ़ौज ने हाथ खड़ा कर दिया था। तो ये एक फ़ौजी शिकस्त भी है, ये एक सियासी शिकस्त भी है, और ये चीज़ थी जनाब। तो सूरत हाल नतीजा ये निकला कि ताकत और हिम्मत के ज़रिए ही जो हैं अपने हक़ जो है वो वापस लिया जा सकता है, और इंशाअल्लाह ये दिन आएगा कि फ़लस्तीन भी और फिर मकबूजा कश्मीर में भी यही कुछ होगा और ये होकर रहेगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।